अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हमारे प्यारे आका सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, ये आज के वाक़े के अंदर आपको मालूम पड़ेगा। उससे पहले जितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर से लिखें ताकि हमें भी मालूम चल सके कि कितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, इस चीज़ का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तब तक राज़ी नहीं होंगे जब तक उनका एक एक उम्मती जन्नत में ना चला जाता, यानी जब तक एक एक ईमान वाला जन्नत में ना चला जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है एक मर्तबा नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे, तभी आपके सामने दो ऐसी सूरें आईं जिनको पढ़कर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोने लगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं जो सच्चे दिल से कुरान पाक पढ़ते हैं उनके आँखों में आंसू आ ही जाया करते हैं, यानी ऐसी ऐसी बातें कुरान मजीद के अंदर कही गई हैं अजाब के हवाले से जिसको सुनकर यकीनन रूह कांप जाती है। लेकिन अफसोस का मुकाम है, हम कुरान पाक को पढ़ते ही नहीं हैं। जब तक हम कुरान पाक को पढ़ेंगे नहीं तो हमें मालूम कैसे चलेगा कि कुरान पाक में क्या लिखा है। दुनिया वाले कुरान पाक को पढ़कर हिदायत पा रहे हैं और हम कुरान पाक को अलमारी में रख कर सजा देते हैं। ये बड़े ही अफसोस की बात है। प्यारे आका को हम नाराज़ कर रहे हैं, इसके बावजूद हमारे प्यारे आका हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है जब सरवरे कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो दो सूरतों की तिलावत कर रहे थे, उनमें पहली सूरत का तर्जुमा ये था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह, जो मेरी उम्मत में नेक बंदे हैं वो मेरे लिए और जो गुनाहगार बंदे हैं वो तेरी रहमत के हवाले। इसके बाद जब दूसरी सूरह पढ़ी तो ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, तू अपने बंदों के साथ जो चाहे कर। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन दो सूरतों की आयतों को पढ़ा तो आपके दोनों आँखों से आंसू जारी हो गए। आपकी आँखों में इतना आंसू आया कि आपके आंसू मुबारक आपकी रुखसार से होते हुए आपकी झोली में गिरने लगे। प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं अल्लाह ताला इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से मोहब्बत फरमाता है तो वो अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाता है, और यकीनन वो अपने महबूब को रोता हुआ नहीं देख सकता, अपने महबूब को गमज़दा नहीं देख सकता। ये सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही आपकी आँखों से आंसू आए, आपकी आँखों में आंसू आ जा रहे थे, फिर आपने अल्लाह ताला की बारगाह में रोते हुए हाथ उठाया और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत। यानी मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी ये बात कह दी थी कि जो गुनाहगार बंदे हैं, ऐ अल्लाह वो तेरी रहमत के हैं और वो तेरी रहमत के हवाले हैं। जो नेक बंदे हैं, जो साले हैं, वो मेरे हो गए। यहाँ
یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کہہ دی، اے اللہ یہ تیرے بندے ہیں، تو جو چاہے کر۔ ان باتوں کو پڑھنے کے بعد آپ کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور آپ اپنی امت کے لیے غم میں رونے لگے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت۔ میرے مسلمان بھائیوں، تبھی اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل جا کر میرے محبوب کو میرا سلام کہنا اور ان سے پوچھو وہ کیا چاہتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، یہ وہی پروردگار ہے جو ساری کائنات کا مالک ہے، جو ہمارے رگوں سے بھی زیادہ قریب ہے، جو دلوں کی بات بھی جانتا ہے، جو ہم کرنے والے ہیں وہ اس چیز کو بھی جانتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، اس سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے، لیکن باوجود اس کے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے جبرائیل جاؤ میرے محبوب کے پاس اور ان کو میرا سلام کہنا اور پوچھنا میرے محبوب کیوں روتے ہو۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کے بعد جبرائیل علیہ السلام محبوب خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، یعنی سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آ کر سلام عرض کیا اور فرمایا، اللہ آپ سے یہ بات پوچھ رہا ہے، آپ کیوں روتے ہیں؟ تو میرے پیارے دوستو، جبرائیل علیہ السلام کی اس بات پر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے۔ یہ بات سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں جا کر یہ ساری باتیں عرض کر دیں۔ اس کے بعد پھر اللہ کا ارشاد ہوا، اے جبرائیل جا کر میرے محبوب کو میرا سلام پیش کرنا اور ان سے کہنا ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا نوازا جائے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان کو اللہ کا سلام پیش کرتے ہیں اور پھر اللہ کا پیغام سناتے ہیں اور یہ بات کہی، اللہ آپ کو سلام کرتا ہے اور کہتا ہے اگر امت کا غم آپ کو پریشان کر رہا ہے تو آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، دیکھیے کس طرح اللہ نے اپنے محبوب سے محبت فرمائی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر 3 مرتبہ آپ کا استعمال کیا گیا، آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اور میرے پیارے دوستو، یقیناً ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخرت میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ان کا ایک ایک امتی ایمان والا جنت میں نہ چلا جائے۔ پیارے دوستو، جو ایمان والا ہمارے پیارے آقا کا امتی ہوگا، اگر وہ جہنم میں بھی چلا جائے گا تو ہمارے پیارے آقا اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کروائیں گے۔ سارے امتی جنت میں ضرور جائیں گے۔ وہ ایمان والا جس کے دلوں میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہوگی، وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت کے دن حشر کے میدان میں سجدہ ریز ہو جائیں گے اور آپ کے سجدہ ریز ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب آپ اپنی بات رکھیے، آپ کو راضی کیا جائے گا۔ پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم روتے ہوئے آنسوؤں سے یہ بات کہیں گے، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک ایک امتی کو جنت میں ڈال دے گا
اور پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب اپنے سر سجدے سے اٹھائیے، آپ کے رب نے آپ کی امت کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے محبوب اب تو راضی ہونا۔ پھر اس کے بعد پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائیں گے، اے اللہ میں راضی ہو گیا۔ میرے پیارے دوستو، یہ ہے ہمارے پیارے آقا کی شان اور ان کی محبت۔ آج ہم اپنے آقا کو ناراض کرتے ہیں۔ افسوس کا مقام ہے، افسوس کی بات ہے، جو بغض رکھتے ہیں آقا سے، جو نفرت کرتے ہیں آقا سے اور آقا میں عیب ڈھونڈتے ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ نے پاک کر دیا ہر عیب سے، ان کے اندر عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوستو، ان لوگوں کے لیے بڑے افسوس کی بات ہے جنہیں اللہ تعالیٰ آپ کہہ کے پکار رہا ہے، لوگ انہیں تو میں کہہ کے پکارتے ہیں۔ پیارے دوستو، سبھی لوگ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں لگے ہوئے ہیں، لیکن حشر کے دن اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو راضی کرنے میں لگا رہے گا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ